عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. الحمد لله، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهداه. أما بعد، هذا كتاب جامع لآداب كثيرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. سابقہ درس میں دو حدیثیں پیش کی گئی ہیں. پہلی حدیث ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ کی: غسل الجمعہ واجب على كل محتلم، جس کی روایت اصحاب کتب ستہ نے اور امام احمد نے کی ہے، جس میں امام بخاری امام مسلم ہیں، جس کا ترجمہ یہ ہے: جمعے کے روز غسل کرنا ہر بالغ پر واجب ہے. اس حدیث سے استدلال کیا جاتا ہے کہ جمعہ کے دن غسل کرنا یہ واجب ہے، یا جمعہ کی نماز کے لیے. دوسری حدیث جو اس کے بعد ہی ابن حجر رحمہ اللہ پیش کرتے ہیں، جس سے استدلال کرتے ہیں دوسرے فریق کی، جمعہ کا جو غسل ہے یہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے یا سنت مؤکدہ ہے، اور یہ جمہور اہل علم کا قول ہے. سمرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من توضع یوم الجمعہ فبیہا ونعمت ومن اغتسل فالغسل افضل، جس کی روایت ائمہ اربعہ نے کی ہے، یعنی ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ اور امام احمد نے. ذہن میں رکھیں یا تاکید کر رہا ہوں کہ امام بخاری امام مسلم نے دوسری حدیث سمرہ رضی اللہ عنہ والی حدیث روایت نہیں کی، جس سے استدلال کرتے ہیں جمہور اہل علم کہ جمعہ کا غسل مسنون ہے، واجب نہیں ہے. حدیث کا ترجمہ یہ ہے: جس نے جمعے کے روز وضو کیا اس نے اچھا اور بہتر کیا، اور جس نے غسل کیا تو غسل افضل اور بہتر ہے. تو کہتے ہیں اس میں ہے غسل افضل اور بہتر ہے، آپ نے نہیں کہا کہ واجب ہے. اہم جو مسئلہ ان دونوں حدیثوں میں ہے وہ یہ ہے کہ جمعہ کا جو غسل ہے واجب ہے یا مسنون ہے. اس میں دو قول ہیں. پہلا جو قول ہے کہ یہ غسل یوم جمعہ یہ مسنون ہے، اور ان کی میں نے دلیلیں پیش کی. اختصاراً ان کی دلیلیں، ایک تو دلیل یہ ہے سمرہ رضی اللہ عنہ والی حدیث کہ غسل افضل ہے، جس نے وضو کیا تو اس نے کیا، اس نے اچھا اور بہتر کیا، اور جس نے غسل کیا تو وہ افضل اور بہتر اس نے کیا. تو اس میں یہ ہے کہ وضو کافی ہے، تو یہ انہوں نے اس حدیث سے استدلال کیا. اس کے علاوہ اور بھی حدیثیں ہیں، جیسے عائشہ رضی اللہ عنہا کی حدیث، اختصاراً اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا: لو اغتسلتم، کہ اگر تم لوگ غسل کر لیتے یعنی تو بہتر ہے. یعنی آپ نے نہیں کہا کہ غسل کرو، لو اغتسلتم یعنی وہی جمعہ کے دن، تو اس کا مفہوم یہی ہوا کہ وہ بہتر ہے. ایسے ہی ایک ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث جو مسلم میں ہے، جس میں یہ ذکر آتا ہے کہ جس نے جمعہ کے دن وضو کیا اور وضو مکمل کیا، پھر جمعہ آیا اور خاموشی سے سنا خطبہ، تو اللہ تعالیٰ اس جمعہ سے لے کر سابقہ جمعہ تک سات دن پر جو شامل ہیں ایام، اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخش دیتا، مزید تین دن یعنی 10 دن کے گناہوں کو بخش دیتا اللہ تعالیٰ. تو اس میں کہتے ہیں کہ غسل کا ذکر نہیں آیا، صرف وضو کا ذکر آیا، تو یہ استدلال کرتے ہیں کہ یہ مسنون ہے. جنہوں نے کہا واجب ہے، انہوں نے استدلال کی حدیث ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ سے، جس حدیث میں غسل الجمعہ واجب على کل محتلم، جمعہ کا غسل واجب ہے ہر بالغ پر. اس کے علاوہ اور بھی حدیثیں ہیں، ان حدیث میں سے ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث جس کی روایت امام بخاری امام مسلم نے کی ہے، دیکھیے حدیث اعلیٰ درجہ کی صحیح ہیں. اس میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: اگر تم میں سے کوئی ارادہ کرے جمعہ کے دن یا جمعہ آنے کے لیے تو فلیغتسل، تو وہ غسل کرے. تو کیا آتا ہے کہ غسل کرے، حکم آیا فلیغتسل،
الاصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم ہے وہ وجوب کے لیے ہے. ایسے ابن عباس رضی اللہ عنہما کی حدیث اغتسلوا یوم الجمعہ، جمعہ کے دن غسل کرو، یہ حکم ہے. ایسے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث بھی بخاری و مسلم میں ہے، حق اللہ علی کل مسلم ان یغتسل فی کل سبعۃ ایام یغسل رأسہ و جسدہ. ادھر غور کریں اس لفظ پر کہ ہر مسلمان پر یہ فرض ہے، حق ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حق ہے کہ ہر 7 دن میں غسل کرے، اپنا سر اور اپنا جسم دھل لے. ایسے ہی چوتھی دلیل ہے یا پانچویں دلیل یہ ہو گئی، ابن عمر رضی اللہ عنہما نے جمعہ کے دن خطبہ دے رہے تھے، عثمان رضی اللہ عنہ داخل ہوئے تو اس پر انہوں نے کہا کہ یعنی اس ٹائم آپ آ رہے ہیں، تو اس پر عثمان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے یعنی مشغول ہو گیا، پھر اذان جیسے سنا میں گھر پہنچا اور وضو کر کے ڈائریکٹ آ رہا ہوں، تو اس پر انہوں نے کہا وہ بھی صرف وضو، تو اس سے واضح ہوا کہ غسل واجب ہے. بہرحال ایک تیسرا بھی قول ہے، کچھ اہل علم نے کیا کہا، یعنی انہوں نے ایک درمیانہ راستہ اختیار کیا یا دونوں قول کے بیچ میں ایک سمجھیے وسط قول انہوں نے اختیار کیا، کہا کہ واجب بھی ہے مسنون بھی ہے. کس طرح؟ کہتے ہیں واجب ان لوگوں پر ہے جو ایسا کام کرتے ہیں محنت اور مشقت والا جس سے ان کے جسم میں بو اور بدبو آنے لگتی ہے، محنت کا کام کرتے ہیں، اور جو لوگ یعنی اس طرح محنت نہیں، بدبو ان کے جسم میں نہیں آ رہی بلکہ موسم مثلا ٹھنڈا ہے اور آرام کا کام کرنے والے ہیں، اتنی محنت نہیں کرتے ہیں، تو ان پر ان کے لیے مسنون ہے. ابھی تینوں اقوال میں زیادہ راجح کون سا قول ہے؟ یہاں بات رکی تھی، اب یہ واضح کر رہا ہوں کہ دیکھیے لا شک مشہور قول تو یہی ہے کہ جمعہ کے دن کا غسل یہ مسنون ہے، مشہور یہی ہے، اکثر اہل علم کا یہی قول ہے، جمہور اہل علم کا یہی قول ہے. اس لیے فقہ میں بھی اکثر کتابوں پڑھیں گے تو مسنون جو غسل کا ذکر آتا ہے اس میں جمعہ کے دن کا غسل کا تذکرہ ہوتا ہے. اور دوسرا اور تیسرا جو قول ہے وہ درمیانہ قول، یہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ہے، یہ بھی اپنی جگہ ایک طرح اس میں قوت ہے جو انہوں نے سمجھے اس دونوں حدیثوں پر عمل کیا. جن حدیثوں میں وجوب ہے تو ایسے لوگوں کے لیے انہوں نے کہا ایسے لوگوں پر یہ محمول ہے، ایسے لوگوں کے متعلق ہے، اور جن حدیثوں میں وجوب نہیں آتا ہے جس طرح کی حدیث سمورہ تو کہتے ہیں یہ عام لوگوں کے لیے. پہلا جو قول ہے یا دوسرا کہیے جو بھی، جو کہتے ہیں کہ واجب ہے، حقیقت میں حدیث کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو کون سا قول صحیح ہے، یہ قول یا پہلا قول؟ حدیث کی روشنی میں یہ قول زیادہ راجح ہے کہ جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے. کیوں بتا رہا ہوں اسباب کیوں اس کو راجح قرار دیا جا رہا ہے حدیث کی روشنی میں. نمبر ایک، جو اہل علم نے کہا جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے، ان کا جو ادلہ ہے، جو دلیلیں ہیں، سند کے اعتبار سے قوی ہے، اور ایسے ہی متن اور معنی کے اعتبار سے زیادہ اس میں صراحت ہے. میں نے قصدن ابھی دہرایا دونوں فریقین کی دلیلیں تاکہ مقارنہ کیا جائے، جنہوں نے کہا واجب ہے ان کے جو ادلہ ہیں سند کے اعتبار سے زیادہ مضبوط ہے. صحیح امام بخاری کی جتنی حدیثیں میں نے وہ ذکر کیا وہ سب صحیح امام بخاری اور مسلم کی وہ حدیثیں ہیں، اس میں ہاں پوری حدیثیں صحیح امام بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیثیں ہیں، تو سند کے اعتبار سے اعلیٰ درجہ کی صحیح ہیں. اور معنی متن پر غور و فکر کریں گے تو اس میں صراحت ہے، جیسے حق اللہ علی کل مسلم، اللہ کا حق ہے ہر مسلمان پر، ایسے یہ حدیث غسل الجمعہ واجب علی کل محتلم کی واجب ہے ہر بالغ پر، اور جوڑ دیا واجب کو بالغ سے، اس لیے بالغ وہ مکلف ہے شریعت سے، شریعت کے احکام سے وہ مکلف ہے، اس پر لازمی ہے. تو سند کے اعتبار سے، پھر سے ایک مرتبہ، سند کے اعتبار سے جنہوں نے کہا واجب ہے ان کی حدیثیں زیادہ قوی ہیں، صحیحین کی حدیثیں، اور اس کے بالمقابل جنہوں نے کہا مستحب ہے ان کی حدیث وہ سمورہ کی ہے، امام بخاری امام مسلم نے روایت کی، اس میں کلام ہے، اور متن کے اعتبار سے بھی اس میں صراحت ہے. اچھا تو یہ نمبر ایک ہے، اس میں صراحت ہے، سند سے اعتبار سے مضبوط، متن کے اعتبار سے بھی صراحت ہے. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واجب کہا،
آپ نے حق کہا، ایسے آپ نے حکم دیا، اغتسلوا یوم الجمعہ، اذا اراد احدکم ان یاتی الجمعہ فلیغتسل. تو الاصل جو امر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ وجوب کے لیے ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے فصیح، بلاغت کے اعتبار سے عربی زبان آپ سے بہتر کسی نے بھی عربی زبان نہیں بولی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بول رہے ہیں آپ اس کا معنی مطلب سمجھتے ہوئے اور سمجھانے کے لیے بول رہے ہیں، حق اور واجب. تو اس کو کسی اور پر حمل کیا جائے کہ استحباب کے لیے ہے، حقیقت میں اصل جو معنی یا مفہوم جو ظاہر ہو رہا ہے اس سے اس کو ہٹایا جا رہا ہے، اس سے کیا ہٹایا جا رہا ہے. یہ نمبر ایک خلاصہ کلام سند کے اعتبار سے، متن کے اعتبار سے، سند کے اعتبار سے وہ حدیث صحیح زیادہ مضبوط ہے، متن کے اعتبار سے صراحت ہے. نمبر دو، اب جو کہتے ہیں کہ مستحب ہے تو ان سے کہا جائے گا کہ ان حدیثوں میں الاصل وجوب کے لیے ہے، تو آپ وجوب سے استحباب تک جو پہنچا رہے ہیں آپ کے پاس قوی دلیل ہونی چاہیے. یہ قوی دلیلیں کیا ہیں آپ کے پاس؟ قوی دلیلیں یا تو ہو آپ کے پاس، اس سے زیادہ قوی ہو، الاصل وجوب ہے. اب استحباب پر جو آپ حمل کر رہے ہیں وہ حق واجب فلیغتسل اغتسلوا، اس کا آپ کیسے اس کو آپ وجوب سے اس کو استحباب تک لے جائیں گے؟ آپ کے پاس قوی دلیل ہونی چاہیے وجوب سے استحباب تک پہنچانے کے لیے. اور حقیقت میں ان حدیثوں کے سامنے اس طرح کوئی اور حدیثیں اس کے برابر نہیں پہنچ رہی ہیں تاکہ اس کو استحباب پر حمل کیا جائے. مزید وضاحت کے لیے نقطہ، سب سے قوی جو دلیل ہے دوسرے فریق کا جو کہتے ہیں استحباب کے لیے ہے، غسل کا جمعہ کا غسل یہ مستحب ہے، ان کی سب سے قوی دلیل کیا ہے؟ سمرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث، اسی لیے ابن حجر رحمہ اللہ نے وہ حدیث ذکر کی. اچھا، یہ حدیث جو سب سے قوی دلیل ہے ان کی حقیقت میں صحت میں کلام ہے، اور میں نے ذکر کیا تھا اس سے پہلے کہ سمرہ سے جو روایت کرتے ہیں الحسن البصری رحمہ اللہ، اور الحسن البصری رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے ڈائریکٹ سمرہ سے سنا ہی نہیں، یعنی اتصال السند یہ جو شرط ہے صحیح کی یہ مفقود ہے. تو سند کے اعتبار سے اس میں کلام ہے. اچھا، مان لیتے یہ حدیث صحیح ہے، مان لے یہ حدیث صحیح ہے تو غور کرے، دیکھیں من توضا یوم الجمعہ فبیہا ونعمت، کہ جس نے وضو کیا جمعہ کے دن تو کیا بہتر اور اچھا عمل ہے، اور جس نے غسل کیا تو غسل کرنا زیادہ بہتر اور افضل ہے. تو ادھر یعنی دونوں فضیلت ہے، غسل یعنی مزید اس کی فضیلت ہے، تو ادھر جو مزید فضیلت ہے یہ دونوں میں مقارنہ کی بات ہو رہی ہے کہ دونوں یعنی وضو بھی بہتر ہے یہ اور یہ زیادہ بہتر ہے، ادھر وجوب کی بات نہیں ہو رہی کہ وجوب ہے یا مستحب ہے، افضلیت کی بات ہو رہی ہے، یہاں وجوب اور استحباب کی نہیں ہو رہی ہے. یعنی دونوں اپنی جگہ ہی اچھا ہے، وضو بھی اچھا عمل ہے، یہ بھی اچھا عمل ہے، لیکن یہ زیادہ ہے. اس کا معنی نہیں کہ اب زیادہ ہے تو مستحب ہو گیا، اس میں قوت نہیں ہے کہ مستحب ہے. بمعنی قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا سورۃ آل عمران میں آیت نمبر 110 میں ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم، کہ اگر اہل کتاب ایمان لے آتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو ان کے لیے بہتر رہتا. اب بہتر رہتا تو اس کے معنی واجب نہیں ہے. ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم، کہ اگر اہل کتاب ایمان لے آتے تو ان کے حق میں بہتر ہوتا. تو بہتر یعنی ایمان نہیں لائے تب بھی اچھی بات ہے، اور ایمان لے آئے تو ذرا زیادہ ہے، نہیں واجب ہے یہ. تو ادھر بھی ادھر یہ دونوں لا شک فضیلت ہے، اور غسل زیادہ افضل ہے، اور حدیثوں سے واضح ہو رہا کہ واجب ہے نہ کہ یعنی مسنون ہے. تو دیکھیں تو استحباب والی جو دلیل ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، جو سب سے صحیح ہے یعنی، اور اس میں دلالت میں قوت اور صراحت نہیں ہے جس طرح کہ ابھی میں نے اس کا جواب دیا. ایسے ہی جنہوں نے کہا کہ مستحب ہے جمعہ کے دن کا غسل، انہوں نے استدلال کیا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث جو مسلم کی ہے من توضا فاحسن الوضو، کہ جس نے وضو کیا پھر وضو مکمل کیا اور پھر گیا جمعہ کے دن اور اس نے سنا، اور تو 7 دن اور بلکہ 3 دن مزید اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخش دے گا. یہ کہتے ہیں صرف وضو کا ذکر آیا ہے، غسل کا نہیں آیا، اس لیے غسل واجب نہیں. پہلی بات، اگر غسل کا ذکر نہیں آیا تو اس کا معنی نہیں کہ غسل واجب نہیں ہے،
اس لیے ممکن ہے یہ حکم اس شخص کے لیے ہو جس نے مثلا غسل صبح کر لیا مثلا فجر کے بعد اور پھر تاخیر سے جا رہا مثلا 10 بجے 11 بجے جا رہا جمعہ کے لیے, تو اس کے لیے کہا جا رہا غسل تو ہو گیا کہ وضو کر لے اور اچھے ڈھنگ سے کر لے پھر جائے تو اس کے لیے فضیلت بیان کی گئی. یہ احتمال ہے, یہ احتمال ہے. اور دوسرا احتمال, بلکہ دوسرا احتمال نہیں, مسلم کی ایک روایت میں یہ لفظ آتا ہے, غور سے سنیں کیا لفظ ہے, من اغتسل ثم اتى الجمعہ. اسی حدیث میں دوسرا لفظ آیا اور روات سے کہ جس نے جمعہ کے دن غسل کیا اور پھر جمعہ کے دن آیا, پھر جو اللہ نے میسر کیا اس نے نمازیں پڑھیں, پھر خاموشی سے خطبہ سنتا رہا یہاں تک کہ امام اپنے خطبے سے فارغ ہو جائے, پھر اس کے ساتھ نماز پڑھے, غفر له ما بینه بین الجمعۃ الاخرى وفضل ثلاثه ایام, تو اللہ تعالیٰ اس جمعہ سے لے کر سابقہ جمعہ کے درمیان کے جو ایام ہیں اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخش دے گا اور مزید 3 دن. تو دوسری روایت میں غسل کا آ گیا. اچھا, تو بہرحال ایسے ایک اور یہ بھی نمبر 3 کہ جن حدیثوں میں وجوب کا ذکر آیا ہے اس میں ایک زائد حکم آ رہا ہے کہ نہیں, اور جن حدیثوں میں آیا صرف مستحب ہے تو سمجھیے اس میں استحباب کی بات آئی, جنہوں نے کہا واجب ہے تو اس میں استحباب بھی داخل ہے اور مزید اضافہ ہے تاکید کی واجب ہے, تو زیادہ مقدم ہے. جہاں زیادہ بات آ رہی ہے مزید اس میں وضاحت ہے تو اس کو لے لینا چاہیے. تو یہ بھی تیسرا یعنی تیسرے قسم کا یہ جواب, خلاصہ کلام, خلاصہ کلام. اب آپ لوگ کی کیا رائے ہے, جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے مستحب ہے؟ حدیث سننے کے بعد دیکھیں, اصل میں مسئلہ کبھی کیا ہوتا ہے کہ آدمی جو پہلے سے بچپن سے ایک سنتے ہوئے آ گیا کا بات وہی کہ مسنون ہے مسنون ہے مسنون ہے, تو پھر وہ جب سنتا نہیں بات تو ذرا چینج کرنے میں ذرا مشکل ہوتا ہے. اسی لیے آپ یہ ذاتی اپنا یہ شعور چھوڑے حدیث کے روشنی, چلیے مان لیتے ہیں آپ کا مکمل نہیں مقتنع, لیکن حدیث کے روشنی میں, حدیث کے میزان میں زیادہ قوی کیا ہے کہ جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے یا مسنون ہے؟ واجب. تو اس طرح خلاصہ کلام یہ کہا جائے گا کہ لا شک جمعہ کے دن کا غسل صحیح جو مسئلہ کی واجب ہے, اور اسی لیے ایک مسلمان کو چاہیے پوری کوشش کرے کہ چھوڑے نہیں, ہر جمعہ کو یہ غسل کر لے. اگر وجوب تک اس کو حمل نہ کرے تب بھی کم سے کم مستحب تو ہے, تو احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ آپ جمعہ کے دن کا غسل نہ چھوڑیں بلکہ ضرور غسل کر لیں. ادھر اب ایک سوال اسی سے متصل, چلیے صحیح قول ہے کہ جمعہ کا غسل واجب ہے, تو اب اگر کسی نے غسل نہیں کیا اور جمعہ کی نماز پڑھنے جا رہا تو اس کی نماز صحیح ہے یا کہا جائے گا کہ نہیں یہ جمعہ کی نماز کے لیے غسل واجب ہے بلکہ جمعہ کی نماز کی صحت کے لیے مقبولیت کے لیے غسل کرنا شرط ہے؟ سمجھ میں آیا سوال؟ پھر سے ایک مرتبہ, چلیے اب مان لیتے ہیں صحیح قول یہی ہے کہ جمعہ کے دن کا غسل واجب ہے, تو اب سوال یہ ہے وہ آدمی جس نے غسل نہیں کیا قصدن, چھوڑیں بیماری اماری معذور کی بات نہیں ہو رہی بھائی, وہ الگ, وہ قصدن نہیں کیا اور جا کے جمعہ کی نماز اس نے پڑھ لی, تو نماز اس کی مقبول ہے یا کہا جائے گا کہ نہیں غسل کرنا یہ نماز جمعہ کے لیے ایک شرط ہے, جس طرح کی وضو شرط ہے نماز کے لیے, تو ایسے ہی جمعہ کی نماز کے لیے غسل شرط ہے اور اس کی نماز جمعہ نہیں ہوگی, یا کہا جائے گا نہیں واجب ہے لیکن شرط نہیں ہے, گنہگار ہوگا. اگر کہا جائے گا واجب ہے تو گنہگار ہوا, تو گنہگار ہوگا لیکن جمعہ کی نماز صحیح ہے, تو کیا ہے صحیح؟ جو مسئلہ یہی ہے کہ غسل جمعہ یہ واجب ہے لیکن نماز کی صحت کے لیے شرط نہیں ہے. الخطابی رحمہ اللہ کہتے ہیں لم تختلف الامہ فی ان صلاۃ من لم یغتسل مجزئہ, کہ امت کا اس مسئلے میں اختلاف نہیں ہے کہ جس نے جمعہ کی نماز بغیر غسل کیے ہوئے ادا کی کہ اس کی نماز مقبول ہے. یہ تھا پہلا مسئلہ اس حدیث سے, یا دوسرا مسئلہ تھا, یا غالباً پہلا ہی مسئلہ ہے, ہاں تیسرا مسئلہ کہیے, دوسرا مسئلہ غالباً کہ غسل الجمعۃ واجب علی کل محتلم. سابقہ درس میں آپ لوگوں نے بتا دیا تھا, آسانی ہو گئی, کہ غسل الجمعہ
ادھر بیچ میں محذوف ہے تقدیر ہے غسلو یوم الجمعہ یا غسلو صلاۃ الجمعہ، صلاۃ الجمعہ. تو ادھر غسل الجمعہ الظاہریہ نے کہا نہیں، مراد ہے غسل الجمعہ، اور اس لفظ کے ظاہری بھی یہی زیادہ اقرب ہے کہ دن مراد ہے، غسل یوم الجمعہ یعنی جمعہ کے دن کا غسل کیا ہے، واجب ہے. اس لیے ترجمہ بھی کیا شیخ صفی الرحمن مبارک پوری نے، جمعہ کے روز غسل کرنا ہر بالغ پر واجب ہے. یہ اقرب ہے حقیقت میں سیاق سے، لیکن صحیح کیا ہے کہ غسل صلاۃ الجمعہ یعنی جمعہ کی نماز کے لیے غسل کرنا واجب ہر بالغ پر. تو ایک فریق الظاہریہ کہتے نہیں نہیں مراد یوم الجمعہ ہے، یہی اقرب ہے، غسل الجمعہ یعنی جمعہ کا دن، جمعہ کے دن. اسی لیے اب جو کہے گا جمعہ کے دن مراد ہے، تو اس سے اب کیا واضح ہوا کہ فجر سے لے کر غروب آفتاب تک جیسا روزہ رکھتے ہیں، فجر ثانی سے لے کر غروب آفتاب تک آپ غسل کر سکتے ہیں. نماز آپ پڑھ لیں، نماز کے بعد غسل کیا کوئی مسئلہ نہیں، آپ نے اچھا کام کیا، اس حدیث پر عمل کیا، حدیث کی مخالفت نہیں کی. یہ انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ الظاہریہ نے. کیا رائے بھائیو، یہ صحیح ہے؟ لا شک حدیث کے الفاظ کے آپ قریب ہیں، لیکن جو مقصد ہے شریعت کا وہ اس کی مخالفت ہے. مقصد شریعت کی کیا ہے کہ جمعہ کی نماز جس کی اتنی اہمیت دی ہے شریعت نے، عید الاسبوع ہے، مسلمانوں کا ایک مجمع ہو، ایک بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں اور خطبہ ہوتا ہے، ایک اسلامی شعیرہ، مقصد اس کے لیے نہ کہ جمعہ کے بعد کریں مقصد پھر. تو حقیقت میں جمہور اہل علم نے کہا نہیں، مراد ہے جمعہ کی نماز کے لیے غسل، نہ کہ جمعہ کے دن. اچھا اب ان کی دلیل کیا ہے؟ ان کی دلیل کہتے ہیں اور حدیثوں میں صراحت کے ساتھ آئے، ایک حدیث کی شرح دوسرے حدیث سے ہو جاتی ہے، دوسرے حدیث سے مل جاتی ہے. ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے جس کا ذکر ابھی آیا، اذا اراد احدکم ان یأتی الجمعۃ فلیغتسل، جب تم میں سے کوئی جمعہ کے لیے ارادہ کرے، جمعہ کی نماز کے لیے آنا چاہے تو کیا وہ غسل کر لے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تو وہ غسل کر لے، تو اراد ان یأتی الجمعۃ، جب جمعہ کے لیے مراد صلاۃ الجمعہ دن نہیں، اذا اراد ان یأتی الجمعہ فلیغتسل. تو اور حدیثوں میں ہے کہ جب تم میں سے کوئی جمعہ کے لیے آئے یعنی نماز جمعہ کے لیے تو غسل کر لے. ابن خزیمہ میں یہی حدیث دوسرے الفاظ میں ہے، من اتى الجمعۃ من الرجال والنساء فلیغتسل، جو مردوں یا عورتوں میں سے جمعہ کے لیے آئے تو غسل کر لے، ومن لم یأتیها فلیس علیہ غسل من الرجال والنساء، اور جو نہیں آ رہا تو اس پر غسل نہیں ہے، مرد ہو یا عورت ہو. تو اس سے واضح ہوا کہ یہ نماز دن کے لیے ہے، نہ کہ نماز کے لیے، نہ کہ دن کے لیے. ورنہ کہا جاتا ہے اگرچہ کوئی مثلا بیمار ہے، معذور ہے یا سفر میں، اس پر جمعہ کا واجب نہیں ہے، عورتوں پر بھی جمعہ کی نماز واجب نہیں ہے. تو اگر دن مراد ہوتا تب بھی کہا جاتا کہ اور ایسے ہی جو جمعہ کی نماز میں نہیں آ رہا وہ بھی غسل کر لے. اس لیے مراد ہے جمعہ کا دن، فجر سے لے کر غروب آفتاب تک غسل کرنا. تو ایسا نہیں آیا، بلکہ اس میں آیا کہ جو نہیں آ رہا ہے، مرد ہو یا عورت، جمعہ کی نماز کے لیے تو اس پر غسل واجب نہیں ہے. تو اس پر صراحت ہے کہ غسل جو ہے نماز کے لیے ہے، نہ کہ دن کے لیے. اور پھر وہی دوبارہ ایک مرتبہ، شریعت نے یہ صفائی ستھرائی، خوشبو لگانا، اس کا اہتمام کرنا، اچھا کپڑا پہننا، صاف کپڑا پہننا، مقصد ہے یہ جمعہ کی نماز کی تعظیم، یہ اسلامی جو شعیرہ ہے اس میں نہایت ہی اہتمام کے ساتھ پہنچنا، اور خطیب کے خطبے سے استفادہ کرنا، پھر نماز پڑھنا، اور یہی مراد ہے. ورنہ دن اگر بعد میں کوئی غسل کرے جمعہ کے بعد، عصر کے بعد، تو حقیقت میں مقصد نہیں پورا ہوتا ہے، یا شریعت کا جو مقصد ہے وہ مقصد وہ حقیقت میں وہ نہیں سمجھ رہا. تیسرا سبق اس پر غور کرے، غسل الجمعہ اور یہ کچھ یہ بھی آتا ہے، یوم الجمعہ کا بھی ذکر آتا ہے، یوم الجمعہ کا
به ذكر يا جنوني مفهوم لي يوم الجمعة. تو اس کا ابتداء کب سے ہے؟ انتہا صحیح جو ہے کیا؟ نماز سے پہلے. لیکن ابتداء کب سے ہے؟ فجر سے رات میں. دن میں رات داخل حقیقت میں, لیکن اس لیے کہ ادھر ایک تعویل کی جا رہی ہے غسل یوم الجمعہ جمعہ کے دن کا, تو اس سے واللہ اعلم یعنی فجر سے, فجر سے اسی دن, نہ کہ رات میں مغرب کے بعد آدمی جمعہ کی رات غسل کر لے اور کہہ رہے کہ ہم نے جمعہ کی نماز کے لیے غسل کر لیا. رہی اقرب اور صحیح یہی ہے کہ نہیں دن, تو فجر ثانی سے لے کر نماز سے پہلے, اور جتنا ہی قریب یعنی نماز سے پہلے غسل کر کے جائے اتنا ہی بہتر ہے. چوتھا سبق یہ ہے, اگر آدمی پر غسل جنابت ہے تو کیا دو غسل کرے جنابت کے لیے جمعہ کے دن, یا ایک غسل کرنا اور دونوں کی نیت کر لینا کافی ہے؟ ایک ہی غسل لیکن دونوں کی نیت کر لے تو کافی ہے. اچھا اگر بھول گیا اور اس نے صرف جنابت کی نیت کر لی اس نے یعنی رفع جنابت, تو کیا اس کا جمعہ کا غسل مانا جائے گا یا نہیں؟ اسے جمعہ مانا جائے گا. یہ جمعہ. اچھا اگر الٹا کر دیا, جمعہ کی نیت کر لی اور جنابت بھول گیا. دیکھیں لا شک جنابت اقوا ہے, قرآن میں آیا وہ اور اس میں اختلاف نہیں ہے, اور جمعہ کے دن اختلاف طویل ہے, ابھی بھی اکثر اہل علم کہتے ہیں واجب نہیں, اور ان کی بھی قول آنکھوں اور سروں پر ہے. تو دونوں میں فرق کریں کہ زیادہ یعنی تاکید جنابت پر ہے. تو جس نے جنابت کی نیت کر لی تو جمعہ بھی ہو گیا اس کا, لیکن اگر اس نے جمعہ کی نیت اس نے کر لی کہ غسل جمعہ یہ جمعہ کا غسل کر رہا ہے اور جنابت وہ بھول ہی گیا, اس کے ذہن میں نہیں آیا, بولی گیا کہ بیوی سے ملا تھا آج, ہاں ہاں نہیں ہوگا صحیح. یہ کچھ اہل علم کہتے ہو جائے گا, لیکن یہاں کچھ اہل علم کہتے نہیں ہوگا, نہیں ہوگا. اس میں شیخ بن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں احتیاط ہی, ہمارا دل نہیں مطمئن ہو رہا ہے, اس کا نہیں ہوگا, اس کو دوبارہ غسل کرنا چاہیے. اور ساتھ ساتھ اس میں بھی تاکید میں کر رہا ہوں, کچھ اپنے بھائی جیسے عادت ہے وہ غسل کرتے ہر صبح کو, اگر جنابت ہے تو نیت کا ہونا ضروری ہے کہ رفع جنابت کے لیے غسل کر رہے. یہ نہیں کہ جب آفس میں پہنچے ارے ہاں آج جنابت تو تھی لیکن غسل تو میں کر لیا ہوں, یہ نیت کا ہونا ضروری ہے. نہیں اگر فجر بعد کوئی ملا تو, نہیں اذان کے بعد بھی ہو سکتا ہے, اذان کے بعد بھی, اذان کے بعد فجر دن شروع ہو گیا نا, تو اذان کے بعد اس نے غسل کیا دونوں کی نیت اس نے کر لی مثلا, کوئی حرج نہیں ہے. یا فجر کے بعد کوئی آیا, کیا مشکل ہے, اتنا ٹائم ہے 6 گھنٹے 7 گھنٹے یار کہاں ہے. اچھا تو بہرحال المهم خلاصہ کلام یہ جو چوتھا سبق ہے یہ اضافی حقیقت میں حدیث میں اس طرح اس کے متعلق نہیں آیا, لیکن بات آ گئی تو واضح کیا جا رہا ہے کہ جس نے جمعہ کے دن غسل جنابت اور ایسے غسل جمعہ دونوں کی نیت کر لی اس نے تو ایک ہی غسل میں کافی ہو گیا. نمبر دو, اگر غسل جنابت اس کی نیت کر لی تو جمعہ بھی داخل ہو گیا, اور اگر جمعہ کی اس نے نیت کی اور جنابت بھولا ہوا تھا تو بہتر اور افضل یہی ہے کہ دوبارہ وہ غسل جنابت کر لے. اس طرح اس حدیث کے متعلق باتیں مکمل ہو گئیں. کسی کے پاس اگر سوال ہے تو وہ آخری میں پوچھیں, سوال لکھ لیں. اب اس کے بعد حدیث نمبر 107 پیش کر رہا ہوں, علی رضی اللہ عنہ کی حدیث. وعن علی رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يقرئنا القرآن ما لم يكن جنوبا رواه الخمسة وهذا لفظ الترمذي وحسنه وصححه ابن حبان. فرسيك مرتوى. وعن علي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن ما لم يكن جنوبا رواه الخمسة وهذا لفظ الترمذي وحسنه وصححه ابن حبان. إذا لا چھوٹا خط کر دیتے رواه الخمسة, اس لئے نص واضح ہے. حدیث کا ترجمہ, حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم
حالت جنابت کے علاوہ، حالت جنابت کے علاوہ ہر حالت میں ہمیں قرآن مجید پڑھا دیا کرتے تھے، قرآن پڑھاتے تھے، قرآن سکھاتے تھے، قرآن کی تلاوت کراتے تھے، کرتے تھے اور ہمیں بھی یعنی سکھاتے تھے. تو علی رضی اللہ عنہ، پھر سے ایک مرتبہ حدیث کا ترجمہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالت جنابت کے علاوہ ہر حالت میں ہمیں قرآن مجید پڑھا دیا کرتے تھے. اسے احمد نے روایت کی ہے اور چاروں نے روایت کیا ہے. یہ الفاظ ترمذی کے ہیں اور انہوں نے اسے حسن کہا ہے، جبکہ ابن حبان نے اسے صحیح قرار دیا ہے. صحیح حدیث کی تخریج الخمسہ نے روایت کی ہے، تو احمد اور چاروں ائمہ بخاری اور مسلم کے علاوہ اصحاب کتب سطہ کے جو ہیں، تو اس طرح بالتفصیل ابو داؤد نے روایت کی ہے اس حدیث کی اپنی کتاب السنن پیج نمبر 43، حدیث نمبر 229، کتاب الطہارہ باب یا باب فی الجنوب یقرأ القرآن، الترمذی نے اپنی کتاب السنن پیج نمبر 41، حدیث نمبر 146، ابواب الطہارہ باب ما جاء فی الرجل یقرأ القرآن على کل حال ما لم یکن جنوبا. نسائی نے بھی اپنی کتاب السنن المجتبہ میں پیج نمبر 35، حدیث نمبر 266، کتاب الطہارہ باب حج بالجنوب من قراءة القرآن. ابن ماجہ نے بھی اپنی کتاب السنن میں روایت کی ہے پیج نمبر 84، حدیث نمبر 594، کتاب الطہارہ وسنن باب ما جاء فی قراءة القرآن على غیر طہارہ. امام احمد نے اپنی کتاب المسند میں مجلد 2 پیج نمبر 61، حدیث نمبر 627. ابن حبان نے اپنی کتاب میں الاحسان، یا جس طرح کی الاحسان میں ہے، مجلد 3 پیج نمبر 79-80، حدیث نمبر 799 اور ایسے ہی حدیث نمبر 800. یہ سبھی حضرات روایت کرتے ہیں. دیکھیے سند پر غور و فکر کریں یا غور کریں، دیکھیں، ملاحظہ کریں، یہ تمام حضرات نے اس طرح روایت کی ہے اس طریق سے، عمرو بن مرہ سے، اکثر نے شعبہ سے روایت کی ہے اور کچھ نے شعبہ کے علاوہ اوروں سے بھی روایت کی ہے. جو روایت کرتے ہیں عامر ابن مرہ سے، جو روایت کرتے ہیں عبداللہ ابن سلیمہ المرادی سے، جو روایت کرتے ہیں علی رضی اللہ عنہ سے. علی رضی اللہ عنہ کی وہ حدیث لمبی ہے، ابن حجر نے مختصرا بیان کیا ہے، مرتبہ اختصارا بیان کر دیتا ہوں. کہتے دخلت علی علی انا ورجلان، رجل منا ورجل من بنی اسد، احسب یعنی دو آدمی داخل ہوئے علی رضی اللہ عنہ کے پاس، ایک شخص، ایک رجل منا یعنی میں اور دو آدمی، تو ایک تو ہمارے خاندان قبیلے کا تھا اور ایک دوسرا آدمی غالباً بنو اسد کا تھا. فبعثهما علی وجها وقال انکما علجان فعالجا عن دینکما ثم قام فدخل المخرج. بہرحال اس میں پھر علی رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی، علی رضی اللہ عنہ حمام میں گئے. ثم خرج فدعا بماء فاخذ منه حفنة فتمسح بها. پھر انہوں نے پانی لیا اور اس سے مثلا ہاتھ انہوں نے دھلا، اور پھر اس کے بعد کیا، قرآن پڑھنے لگے، قرآن پڑھنے لگے. فانکروا ذلك، تو لوگوں نے انکار کیا. فقال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یخرج من الخلاء فیقرئنا القرآن، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء سے نکلتے تھے اور ہمیں قرآن پڑھاتے تھے. طبعا یاد رہے قرآن ہاتھ میں لے کر نہیں، وہ الگ وہ مسئلہ ہو گیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دیکھ کے پڑھنا جانتے نہیں تھے، پورا اللہ نے آپ کے دل و دماغ میں وہ اتار دیا تھا یا جبریل امین سے حفظ کر لیتے تھے. ثم جعل يقرأ القرآن، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید، یا آپ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت الخلاء سے نکلتے تھے تو ہمیں قرآن پڑھاتے تھے، اور ويأكل معنا اللحم، اور ہمارے ساتھ گوشت کھاتے تھے. ولم يكن يحجبه او قال يحجزه عن القرآن شيء ليس الجنابة، اور کوئی چیز رکاوٹ نہیں بنتی تھی یا کوئی اور وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھانا نہیں چھوڑتے تھے، سوائے کہ اگر جنابت کی بات ہو. تو جنابت کے علاوہ اگر جنابت نہیں ہے تو آپ یعنی باوضو ہوتے تھے، یا باوضو نہیں ہوتے تھے تو آپ قرآن پڑھتے تھے اور پڑھاتے تھے. یہ حدیث یا مکمل میں نے ذکر کیا. یہ لفظ جو ابھی تفصیل سے میں نے بیان کیا یہ ابو داؤد کا لفظ ہے، اور یہ روایت جو ابن حجر رحمہ اللہ نے ادھر ذکر کی ہے وہ ترمذی کی ہے، لیکن ترمذی میں اس طرح ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرئنا القرآن علی کل حال،
على كل حال، مزید تأكيد ہے کہ ہر حال میں ہر کیفیت میں، ما لم يكن جنوبا، حالت جنابت کے علاوہ. اچھا، اب حدیث کی سند پر دیکھیں کیا یہ حدیث صحیح ہے یا حسن ہے یا ضعیف ہے. ابن حجر نے ذکر کر دیا کہ ترمذی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا اور ابن حبان نے صحیح قرار دیا ہے، لیکن ادھر جو راوی ہیں علی رضی اللہ عنہ سے عبداللہ بن سلیمہ المرادی الکوفی، اس میں کلام ہے. اب اس راوی میں کلام ہے، اس کے معنی یعنی کچھ اہل علم نے کہا صحیح ہے اور کچھ اہل علم نے کہا ضعیف ہے. تو جنہوں نے کہا یہ راوی ثقہ ہے تو ظاہر بات ہے انہوں نے کیا کہیں گے، حدیث صحیح ہے. تو ابن حبان کے نزدیک یہ ثقہ ہے، اسی لیے ابن حبان نے ان کی حدیث کو روایت کی صحیح ابن حبان اپنی کتاب الصحیح میں. ابن حبان کا دعویٰ کہ ہم نے جتنی حدیثیں اس میں روایت کی وہ صحیح ہیں. طبعا اہل علم نے اختلاف کیا ان کے ساتھ، لیکن ان کی شرط کے مطابق حدیث صحیح ہے، تو ان کے نزدیک راوی ثقہ ہے. ایسے العجلی نے بھی کہا ثقہ ہے، یعقوب بن شیبہ نے بھی، بہرحال اکثروں نے ضعیف قرار دیا ہے. اس میں سے جیسے امام احمد، اور امام احمد اس حدیث کو ضعیف قرار دیتے تھے، اور ایسے عبداللہ بن سلمہ کو بھی ضعیف قرار دیتے تھے. اور امام احمد بن حنبل کا مقام اور رتبہ حدیث میں لا شک ابن حبان اور العجلی یا جن کا ذکر آیا ان سے اونچا ہے، اور ان کا کلام لا شک عموماً مقدم ہوتا ہے. ایسے ہی شافعی نے بھی کہا رحمہ اللہ نے، وَأُحِبُّ لِلْجُنُوبِ وَالْحَيْضِ أَن يَدْعَى الْقُرْآنَ احْتِيَاطًا. غور سے سن لیں، اس کا تعلق فقہ الحدیث سے ہے اور بہت ہی عمدہ بات ہے امام شافعی کا. کہتے ہیں بہتر ہے، اب میں پسند کرتا ہوں کہ جو جنوبی آدمی ہے، ایسے عورت بھی داخل ہے اس میں، اور ایسے جو حائضہ عورت ہے، کہ وہ قرآن پڑھنا احتیاطاً چھوڑ دے. لِمَا رُوِيَ فِي، اس لیے اس مسئلے میں وہ حدیث آتی ہے. وَإِن لَمْ يَكُنْ أَهْلُ الْحَدِيثِ يُثَبِّتُونَهُ، اگرچہ اہل حدیث اس حدیث کو ثابت قرار نہیں دیتے، تو کہتے ہیں احتیاط کا تقاضا بہتر ہے کہ جنوبی آدمی قرآن نہ پڑھے، حائضہ عورت بھی قرآن نہ پڑھے، اگرچہ جو حدیث اس مسئلے میں آتی ہے وہ اہل حدیث اس کو ثابت یا صحیح قرار نہیں دیتے. تو اس سے واضح ہوا کہ امام شافعی اس حدیث کو صحیح کہہ رہے ہیں یا ضعیف ضعیف قرار دے رہے ہیں. اچھا، تو بہرحال یہ اختصار کے ساتھ اس میں حدیثی جو بحث ہے وہ لمبا ہے، لیکن ترمذی نے جس طرح کہ ابن حجر نے کہا حسن قرار دیا، تو انہوں نے اپنی کتاب السنن میں یہ حدیث روایت کرنے کے بعد، ہاں روایت کرنے کے بعد کیا کہا کہ حدیث علی ان ھذا حدیث حسن صحیح، کہ علی رضی اللہ عنہ کی یہ جو حدیث ہے یہ حسن اور صحیح ہے. ایسے اس حدیث کو ابن السکن عبد الحق البغوی اور بھی ائمہ نے صحیح قرار دیا. ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں فتح الباری میں، فتح الباری میں، یہاں نہیں بلوغ المرام میں، کہتے ہیں والحق انہ من قبیل الحسن یصلح للحجہ، یعنی انہوں نے درمیانہ نہ ضعیف نہ صحیح بیچ کا منہج اختیار کیا. کہہ رہے ہیں کہ حق یہ ہے کہ یہ حدیث کا شمار حدیث حسنہ میں ہوتا ہے، یعنی حدیث حسن ہے جو قابل احتجاج ہے، جس سے آپ استدلال کر سکتے ہیں، اعتماد کر سکتے ہیں اور اس سے حکم لے سکتے ہیں. سر بھائیو آپ بھی دیکھیں حدیث میں بھی اختلاف ہوتا ہے، اور اس کی وجہ ہے شروط تو تقریباً اتفاق ہے، لیکن کبھی کبھی راوی، جیسے یہ راوی ثقہ ہے یا ضعیف ہے، اس میں اختلاف ہو جاتا ہے. تو جو کہتے ہیں ثقہ وہ حدیث کو کہتے ہیں صحیح ہے، جو کہتے ہیں راوی حسن ہے تو صدوق ہے تو حدیث حسن، جو کہتے ہیں ضعیف ہے تو کہتے ہیں حدیث ضعیف ہے. یہاں بھی اہل علم اب یہی کرتے ہیں، یعنی اجتہاد کرتے ہیں اس دور میں، جیسے اہل علم کیا کرتے ہیں، ان اہل علم کے اقوال کو تولتے، دیکھتے کیا اقرب ہے زیادہ. تو یہ بھی مسائل اجتہادیہ میں اس کا شمار ہوگا. خلاصہ کلام، اس حدیث میں تین صحیح بھی کچھ اہل علم نے کہا، حسن بھی کہا، ضعیف بھی کہا. اگر آپ اصول حدیث گہری نظر سے اگر اس حدیث کا جائزہ لیں گے تو حدیث ضعیف، گہری نظر سے اگر جائزہ لیں گے، جسے امام احمد بن حنبل نے حدیث کو ضعیف قرار دیا، امام شافعی نے قرار دیا، اور انہوں نے اس میں اس لیے راوی میں شک کے دائرے میں آ گیا کہ وہ ضعیف ہے، اور بھی اس میں اور بھی اقوال ہیں اس میں کہ وہ ضعیف ہے، خود وہ جو راوی ہے عمرو بن مرہ، وہ خود انہوں نے یہ حدیث روایت کی اور اشارہ کیا کہ عبداللہ بن سلمہ سے جب یہ حدیث سنے تھے تو اس وقت ان کی عمر کافی ہو گئی تھی، یعنی عمر دراز تھے،
اور ان کی حدیث کبھی آپ یعنی مشکوک تھی حدیث, تو اور روایتوں میں بھی آئے جس سے مزید شبہ مل رہا کہ حدیث ضعیف ہے. اچھا, بہرحال اس حدیث کا, علی رضی اللہ عنہ کی حدیث اور سند سے مروی ہے, یعنی دوسرا سند ہے اس کا, علی رضی اللہ عنہ سے اس میں روایت کرتے ہیں ایک راوی ابوالغریف, ابوالغریف سے روایت کرتے ہیں عامر بن السمت, ان سے روایت کرتے ہیں عائد ابن حبیب. اس میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے وضو کیا, پھر قرآن مجید کی کچھ آیتوں کی تلاوت کی اور کہا ھذا لمن لیس بجنب فاما الجنب فلا ولا آیا, کہ یہ اس شخص کے لیے ہے جس پر جنابت نہیں ہے, اور اگر آدمی جنوبی ہے تو ایک آیت بھی نہیں پڑھ سکتا. اس کی روایت امام احمد نے کی ہے مجلد 2 پیج نمبر 220, الدارقطنی نے اس کو کہا یہ حدیث موقوف ہے دوسری سند سے جو مروی علی رضی اللہ عنہ سے. تو بہرحال اس حدیث کا اور بھی مروی ہے لیکن اس میں بھی کلام ہے. ایسے ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی, غور سے سنے حدیث, اس لیے ابھی آگے جا کے یہ حکم بیان کیا جائے گا حائضہ عورت قرآن پڑھ سکتی یا نہیں. جواب دینے سے پہلے اس حدیث پر غور و فکر کریں. ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يقرأ الجنب ولا الحائض او لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن, لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن, کہ جنوبی آدمی اور عورت بھی اس میں داخل ہے اور ایسے ہی حائضہ عورت قرآن میں سے کچھ بھی نہیں پڑھ سکتے, یعنی معمولی بھی نہیں پڑھ سکتے, یہ مراد ہے شیئن ذرا بھی. تو حدیث میں کیا ہے کہ لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن. اگر حدیث صحیح ہے تو خلاص مسئلہ ایک دم خلاص, دو رائے نہیں ہے. اس کی روایت امام ترمذی نے کی, حدیث نمبر 131, ابن ماجہ نے, حدیث نمبر 595, حدیث نمبر 595, اور یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. اس لیے اس میں جو راوی ہے, ایک راوی کا نام اسماعیل ابن عیاش ہے, ایک مشہور راوی ہے اسماعیل ابن عیاش, اور ان کا مسئلہ عجیب ہے. یہ جب روایت کرتے ہیں اہل الشام, اہل الشام سے جب روایت کرتے ہیں تو ان کی حدیث صحیح مانی جاتی ہے, جب ان کے شیخ حجازی رہتے ہیں مکہ یا مدینہ کے تو حدیث ضعیف ہوتی ہے. دیکھیں اتنی باریکیاں بھائیو علم الحدیث میں, ایک ہی راوی ہے لیکن جب روایت کرتے ہیں اگر ان کے شیخ شام کے ہیں دمشق کے ہیں تو حدیث ان کی کہی جاتی ہے ممتاز صحیح ہے, اگر ان کے شیخ کیا حجازی ہیں تو کیا وہ ضعیف ہے. کیوں؟ اس لیے انہوں نے اہل الشام کی حدیث ہے, وہ شام ہی کہتے حدیث ہے, انہوں نے اس کا ماشاءاللہ انہوں نے حفظ ضبط کیا لیکن اہل الحجاز سے نہیں, ان کا حفظ ضابطہ ذاکرہ اس میں خلل ہے. بہرحال تو اس طرح اس میں راوی ہیں اسماعیل بن عیاش, اس لیے ضعیف ہے. نمبر 2, اور بھی اس حدیث میں کلام ہے. کون سی حدیث؟ ابن عمر رضی اللہ عنہما والی حدیث کہ جنوبی اور ایسے حائضہ عورت قرآن نہیں پڑھ سکتے ہیں. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ حدیث اصل مرفوع نہیں ہے, موقوف ہے, یہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا قول ہے, بمعنی ان کا اجتہاد ہے. تو صحابی کا قول تھوڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہو جائے گا. یہ ابن ابی حاتم نے اپنی کتاب العلل میں کہا یہ موقوف ہے, صحیح جو مسئلہ ہے. یہ حدیث کا اب سمجھ گئے کہ ضعیف ہے. اب اسی بنا پر دیکھیں فقہ الحدیث میں ذکر کیا جائے گا, کوشش کیا جا رہا آج ہی کے درس میں یہ موضوع مکمل کیا جائے. تو چلیے اب ہم داخل ہوتے ہیں حدیث کا جو فقہ ہے. الفاظ واضح ہیں, ضرورت نہیں ہے حدیث کی طرف دوبارہ دیکھیں. کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقرئون القرآن, یقرئون القرآن یعنی قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے اور ہمیں سکھاتے تھے, پڑھاتے تھے. ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تردید کرتے تھے, اللہ اکبر, دیکھیں سر نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیں اہتمام, قرآن کس طرح ہم تک پہنچا, حدیث ہے بھائی, اس کے لیے محنت کی گئی ہے. یقرئون القرآن ما لم یکن جنوبا, حالت جنابت میں یا حالت جنابت کے علاوہ اگر آپ جنابت کی حالت میں نہیں رہتے تھے تو, اور اگر جنابت کی حالت میں رہتے قرآن نہیں پڑھاتے تھے. اور جنوب کا معنی واضح ہو گیا کہ آدمی بیوی سے ہم بستری کرے یا ایسے ہی احتلام ہو جائے جس سے وہ منی خارج ہو جائے, یا ایسے ہی قصدن اس نے خارج کیا مشت زنی کی سے اور اس کے وجہ سے, اور جو لذت کے ساتھ نکلتا ہے, اور اگر لذت کے ساتھ نہیں نکلا بیماری کی وجہ سے تو اس پر غسل واجب نہیں ہے. پہلے یہ بات آ چکی ہے. اب حدیث سے جو مستنبط فائدے, پہلا جو فائدہ ہے
اس حدیث سے کیا واضح ہو رہا؟ پہلا فائدہ ہاں جو ایک دم واضح ہے اور ظاہر ہے وہ کیا ہے؟ چلیے قرآن پڑھنا وہ تو الگ مسئلہ ہے، لیکن ہمارا ادھر باب الغسل میں جو ہم دیکھ رہے ہیں، ہاں تو جنابت کی حالت میں قرآن مجید کی تلاوت نہ کی جائے، تو اس حدیث میں اس بات کی دلالت ہے کہ جنوبی آدمی یا جنوبی عورت جنابت کی حالت میں یا اس حالت میں قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتے یہاں تک کہ وہ غسل کر لے. تو اس حدیث سے واضح ہوئی بات. اچھا یہ مسئلہ متفق علیہ ہے بھائیو یا اس میں اختلاف ہے؟ متفق علیہ، ہاں متفق علیہ مسئلہ ہے. طبعا یہ علمی دروس ہے، عام دروس میں یہی کہہ کے آگے بڑھ جاتے، علمی دروس ہے اسی لیے اس میں بتانا ضروری ہے ان کی دلیلیں کیا ان کی دلیلیں کیا. تو یہ مسئلہ اجماع ہے یا اس میں اختلاف ہے؟ اچھا آسان کر رہا ہوں جواب دینے کے لیے، اگر حدیث پر غور و فکر کریں سند کے اعتبار سے کیا یہ حدیث صحیح ہے یا اس میں کلام ہے؟ کلام ہے. تو اب فقہی اعتبار سے بھی اب نتیجہ کیا ہوگا؟ کیا متفق ہو سکتا ہے؟ غالباً نہیں، غالباً نہیں. تو اسی لیے اس میں دوسرا قول ہے، اب وہ آسان یہ ہے کہ حدیث یہ صحیح نہیں ہے، اسی لیے الاصل آپ یہ چیز جائز اور حلال ہے اللہ کی دلیل ہو کہ حرام میں پڑھنا ہے اسی حالت میں. تو المهم پھر سے اس حدیث سے دوبارہ آپ اتنا آپ سمجھ گئے، اس حدیث سے واضح ہوا کہ جنابت کی حالت میں مرد یا عورت پر قرآن مجید کی تلاوت کرنا حرام ہے، جائز نہیں، یہاں تک کہ غسل وہ کر نہ لیں. یہ قول جمہور اہل علم کا قول ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ہاں اس حدیث میں کچھ کلام تو ہے لیکن اور بھی روایتیں ملتی ہیں، اسی لیے اجمالی طور پر وہ قابل احتجاج ہے. جیسا مثلا حافظ ابن حجر نے خود کہا کہ حق یہی ہے کہ یہ من قبیل الحسن ہے، یعنی حسن تک یہ حدیثیں پہنچ جاتی ہیں. تو اس طرح انہوں نے کہا کہ اس پر ہم استدلال، یہ حدیث ایک دم ضعیف نہیں کہہ سکتے ہیں، اس پر ہم عمل کر رہے ہیں اور یہ حسن تک پہنچ رہی حدیثیں یا حسن لغیری. اگرچہ اس میں مثلا المالکیہ نے کہا لیکن تھوڑا بہت پڑھنے میں کوئی حرج نہیں، جیسے مثلا صبح اور شام کی دعائیں اگر آدمی جنابت کی حالت میں ہے غسل کر لینا لا شک بہتر ہے، لیکن مان لے پانی گرم ہو رہا یا کہیے کہ کچھ تاخیر ہو سکتی پانی نہیں ہے، تو صبح کی کیا اب ذکر چھوڑ دیں؟ تو کہتے نہیں، مثلا صبح اور شام کی دعائیں آیت الکرسی اخلاص معوذتین پڑھ سکتے. یہ مالکیہ نے. شافعیہ نے کہا کہ اگر مقصد ذکر ہے نہ کہ قرآن مجید کی تلاوت تو کوئی حرج نہیں، تو بس آیت الکرسی پڑھ رہا ہے اس لیے کہ صبح کا ذکر میں پڑھنا چاہیے ایک مرتبہ، یا سو رہا ہے سونے سے پہلے آیت الکرسی، ہاں ذکر کرتے ہوئے اپنے آپ کو محفوظ کرتے ہوئے نہ کہ قرآن مجید کی آیت کی تلاوت پڑھ رہا، عام تلاوت کر رہا قرآن اٹھا کے ایسے ہی زبانی. تو کہتے ہیں اگر مقصد قرآن مجید کی تلاوت نہیں ہے ذکر کرنا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. امام احمد کہتے ہیں یعنی ایک آیت یا اس کے قریب، یعنی تھوڑا بہت پڑھ سکتے ہیں. المهم خلاصہ کلام، خلاصہ کلام، اس لیے میں یہ باتیں بیان کیا ہوں. جمہور اہل علم کہتے ہیں کہ تلاوت نہیں کر سکتا ہے جنوبی آدمی یا جنوبی عورت، اور اس میں کچھ نے کہا کہ ذکر کے طور پہ کر سکتا ہے، کسی نے کہا اگر نیت قرآن مجید کی تلاوت نہیں تو کوئی حرج ہے، کسی نے کہا ایک آیت یا تھوڑے بہت یعنی کوئی حرج نہیں ہے. دوسرا قول جو ہے، ہاں دوسرا قول کیا ہے کہ جنوبی آدمی یا عورت وہ قرآن مجید کی تلاوت کرنا ان کے حق میں جائز اور درست ہے. یہ قول ابن حزم کا ہے، ایسے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی مروی ہے، ایسے ہی تابعین میں سعید بن المسیب، ایسے ابن المنذر نے بھی اس قول کو راجح قرار دیا ہے، یا انہوں نے وہ بھی اس کے قائل ہیں. ان کی دلیلیں کیا ہیں؟ ان کی دلیلیں یہ ہے کہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث، یہ بلوغ المرام میں یہ حدیث ذکر، اس کا یہ حدیث کا ذکر ہو چکا. کون سی حدیث؟ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یذکر اللہ علی کل احیانہ، مسلم کی روایت حدیث نمبر 337 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا ذکر ہر حال میں کیا کرتے تھے. تو کہتے ہر حال، اس میں جنابت بھی داخل ہے، اس میں جنابت بھی داخل ہے. اب آپ کہیں گے نہیں یہ حدیث ہے، تو کہیں گے نہیں حدیث ضعیف ہے، تو خلاص الاصل جائز ہے.
اچھا یہ نمبر ایک. مزید تاکید کرتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یذکر اللہ تعالیٰ کل احیان. ہو سکتا ہے آپ کہنے ذکر اور قرآن میں فرق ہے کہ نہیں؟ ہو سکتا ہے آپ کہیں ذکر عام ذکر میں کوئی حرج نہیں ہے، سبحان اللہ بحمدی، سبحان اللہ العظیم، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لیکن قرآن الگ ہے. ہو سکتا ہے آپ یہ کہیں نا، کہہ سکتے ہیں. تو اس کا جواب دیتے کہتے ہیں نہیں، قرآن بھی ذکر ہے. کیا دلیل ہے کہ قرآن ذکر ہے؟ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، سورۃ الحجر، یہ سورۃ الحجر کی آیت ہے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا وانزلنا الیک الذکر. تو شریعت نے قرآن کو ذکر کہا ہے، تو آپ کیسے اس کو باہر کر دیں گے؟ کہ نہیں ذکر الگ ہے قرآن الگ ہے. ہاں عرفاً عرفاً اب یہ فرق کیا جاتا ہے ذکر اور قرآن میں تقریباً، یا اجمالی طور پر ذکر جب کیا جاتا ہے تو قرآن داخل کیا جاتا ہے، لیکن عموماً فرق کیا جاتا ہے. ذکر کا اہتمام کر قرآن مجید کی تلاوت، یعنی گویا الگ لیا جاتا ہے، لیکن شریعت کے نقطۂ نظر سے قرآن بھی ذکر ہے. تو شریعت مقدم ہے یا عرف مقدم ہے؟ شریعت کا جو لفظ ہے وہ زیادہ مقدم ہے. دیکھیں کس طرح باری کیا، اس بات کس طرح کرتے ہیں، یہ جواب تو اس کا بھی جواب ان کے پاس. تو خلاصہ کلام، یہ حدیث عائشہ رضی اللہ عنہ مسلم کی روایت ہے، اس حدیث کی طرح نہیں کہ اس میں کلام ہے. اللہ کا ذکر ہر حال میں کرتے تھے. آپ کہیں گے ذکر اور قرآن میں فرق ہے، کہیں گے نہیں قرآن میں آیا، قرآن کو اللہ نے کہا ذکر ہے، خلاص تب مضبوط ہے یا نہیں، قوت ہے اس میں. نمبر دو، دوسری دلیل ان کی یہ ہے، کہتے ہیں الاصل قاعدہ کے اعتبار سے کہ عدم التحریم، کہ حرام نہیں ہے جائز ہے. الاصل قاعدہ کے اعتبار سے، الاصل بھائیو ان امور میں اباحت ہے. الاصل قرآن پڑھنا جائز ہے یا الاصل منع ہے؟ الاصل جائز ہے. کب منع ہے؟ جب شریعت منع کرے. مثلا حمام میں نہیں پڑھیں آپ، مثلا حمام میں نہیں پڑھیں ایسے نجس جگہوں پر، تو ادھر اب دلیل لائیں کہ منع ہے جنابت کی حالت میں. آپ یہ دلیل لائیں گے تو کہیں گے یہ حدیث میں کلام ہے. اور اگر مان لیتے ہیں کہ اگر یہ حدیث صحیح ہے، مان لیتے ہیں حدیث صحیح ہے، تو کہتے ہیں یہ فعل ہے یا قول ہے؟ ہاں غور کریں، حدیث حدیث یہ قولی حدیث ہے فعلی ہے؟ فعلی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید ہمیں پڑھایا کرتے تھے سوائے حالت جنابت میں. یہ فعلی ہے. فعلی حدیث زیادہ قوی ہوتی ہے یا قولی؟ قولی. بلکہ کہتے ہیں اگر صرف فعل آتا ہے تو یہ استحباب پر اس کو حمل کیا جاتا ہے، نہ کہ وجوب کے لیے. بخلاف جب قول آئے تو کہتے ہیں اچھا چلے حدیث آپ کی صحیح ہے، تو یہ کہا جائے گا استحباباً نہیں پڑھتے تھے، بہتر کی بات ہو رہی، لیکن تھوڑی کہ حرام ہے پڑھنا. یہ بھی حقیقت میں اس میں قوت ہے. اب ظاہر راجح قول کیا ہے بھائی؟ ایسا نہیں جتنے سابقہ معلومات سب پورا بدل جائے. آپ لوگ کا پڑھنا جائز ہے، اچھا تو غسل کر لے. اچھا بہرا وہ ضرورت کا تو مسئلہ الگ ہے. اچھا اچھا اور دلیلیں آئیں گی. تو اس کی کیا دلیل ہے؟ اچھا اس طرح، یعنی شافعی رحمہ اللہ کا قول. چلیے یہ بھی شافعی رحمہ اللہ کا قول حقیقت صحیح. چلیے دیکھیے خلاصہ کلام، واللہ اعلم، حقیقت میں اگر دلیلوں کی بات اس سے اگر آپ مقارنہ کرے تو جنہوں نے کہا کہ جنابت کی بھی حالت میں قرآن پڑھ سکتے، یہ قول میں قوت ہے، قوت ہے. لیکن احتیاط کا تقاضا کیا ہے؟ احتیاط، بہتر یہ ہے کہ آدمی تلاوت نہ کرے جنابت کی حالت میں. اور امام شافعی رحمہ اللہ کا قول بہت ہی بہترین ہے، یہی اور ائمہ کا یہی تو خوبی ہے، سبحان اللہ. انہوں نے کیا کہا؟ ان کا قول کہ واحب للجنب والحائض ان يدع القرآن احتیاطا، کہ میں پسند کرتا ہوں، بہتر سمجھتا ہوں کہ جنوبی مرد عورت اور ایسے حائضہ عورت احتیاطاً قرآن مجید کی تلاوت نہ کرے. اس لیے اس مسئلے میں جو بھی حدیث آئی ہے اگرچہ سند کے اعتبار سے صحیح نہیں ہے. تو خلاصہ یہی ہے. خاصتاً بھائیو، خاصتاً ابھی حائضہ عورت کا الگ بھی آئے گا،
خاص طور جنوبی جو آدمی ہے اس کو کتنا ٹائم لگے گا غسل کرنے میں، تو کیوں تاخیر کرے پھر قرآن کو پڑھنے اڑھنے کے؟ یار یہ سب چکر جہاں اختلاف ہے چھوڑے، اللہ کے لیے غسل کر لے، جا کے قرآن پڑھے، الحمدللہ جزاک اللہ خیر، ہے کہ نہیں؟ تو جہاں امکان ہے تو اس میں کیوں آدمی تاخیر کرے؟ جناب چھ گھنٹے تک پڑھا ہے اور پھر کہہ رہا میں قرآن پڑھنا ہے، جائز ہے اتنی لمبی؟ ہاں چلی ہو اپنی جگہ اپنے صحیح ہے، بالکل آپ کی بات صحیح ہے، ہم کہیں مانیں گے، لیکن فوراً آپ غسل کر کے جنابت کو ہٹا سکتے ہیں، خلاص حد سے اکبر کو ہٹا سکتے ہیں، تو آپ غسل کر لیں. ہاں اب ادھر بات آئے گی، اگر مان لے پانی کی قلت ہے تو الگ وہ مسئلہ بھی ہو گیا. اب یہاں اگر آپ کو ضروری ہے اور کچھ اور مسئلہ ہے تو کوئی بہانے پڑھنا اپنی جگہ، یہ اس کو کوئی حرام نہیں کہہ سکتا، واللہ عالم. اس لیے سند کے اعتبار سے میں قوت ہے. تو خلاصہ کلام، جنوبی آدمی کے لیے جنہوں نے کہا کہ پڑھ سکتا ہے اس قول میں قوت ہے، لیکن احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی جنابت کی حالت میں قرآن مجید کی تلاوت نہ کرے، اور بلکہ وہ تاخیر بھی نہیں کہ غسل کر لے، اس کے بعد پڑھ لے. اور الحمدللہ آسان ہے، حائضہ عورت کی طرح تھوڑی ہے کہ اس کے اختیار میں نہیں ہے کہ وہ غسل کرے، بلکہ اس کے اختیار میں، تو غسل کر لے، یہ زیادہ بہتر اور افضل ہے. دوسرا مسئلہ اس حدیث سے یہ مستنبط ہے، اس حدیث میں نہیں آیا ہے تو اس لیے بھی سوال کروں گا، تب کیوں اس کا یہ مسئلہ میں ذکر کر رہا ہوں، آپ لوگوں سے سوال کیا جائے گا دوسرا مسئلہ بیان کرنے کے بعد. دوسرا مسئلہ یہ ہے، اس حدیث کی روشنی میں یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ حائضہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرے. حائضہ عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرے ایام حیض میں. ہاں اس کا تعلق اس حدیث سے کیا استدلال کر سکتے ہیں؟ اس حدیث سے دیکھیے، اس حدیث سے بہت سے، یعنی جنوبی پر قیاس کرتے ہوئے اس حدیث سے، یعنی جس طرح جنوبی آدمی، جو جنوبی آدمی ہے اسی پر حائضہ کو بھی قیاس کیا گیا. اچھا ایک منٹ، چلیے اس سے آپ مطمئن نہیں ہیں، ابن عمر رضی اللہ عنہما کی وہ حدیث جس کا ذکر آیا، جس کی روایت ترمذی نے کی ہے کہ لا یقرأ الجنب ولا الحائض شیئا من القرآن، کہ حائض عورت اور ایسے ہی جنوبی آدمی عورت قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتے، جو حدیث کہا کہ ضعیف ہے. تو ابن عمر رضی اللہ عنہما کی حدیث بھی ہے، لا یقرأ الجنب ولا الحائض شیئا من القرآن. وہ حدیث کیا ہے جس کی روایت ترمذی ابن ماجہ نے کی ہے؟ وہ حدیث ضعیف ہے، اس میں اسماعیل ابن عیاش ہے، اور ابن ابی حاتم کہتے ہیں اس میں کیا یہ موقوف ہے. المهم انہوں نے استدلال کیا، اور یہ قول بھائیو جمہور اہل علم کا ہے، جہاں جمہور اہل علم بڑا بڑے ائمہ آ رہے، تو یہ بھائیو قوت بڑھ جاتی اس قول کا. تو یہ جمہور اہل علم، اور امام احمد بن حنبل کا بھی یہی مذہب ہے کہ حائضہ عورت قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتی ہے. کیا رائے، قول صحیح ہے یا اور بھی اقوال ہیں؟ دوسرا قول کہ حائضہ عورت کے لیے جائز ہے قرآن مجید کی تلاوت کرے. کیا دلیل ہے؟ کہتے ہیں نمبر ایک، الاصل جائز ہے، الاصل جائز، الاصل ہر آدمی قرآن پڑھ سکتا ہے، جنوبی بھی آدمی الاصل پڑھ سکتا ہے. واضح دلیل آپ لائیے کہ حرام ہے، تو الاصل حائضہ عورت پڑھ سکتی ہے، دلیل لائیے کہ آپ وہ حرام ہے، تو الاصل یعنی جائز ہے. یہاں تک کہ کوئی دلیل ملے کہ اصل سے، جواز سے اس کو تحریم میں، اس حکم کو بدل دیا جائے، تو کہتے ہیں کوئی بھی دلیل نہیں ہے. آپ کہیں گے ابن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث، کہتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث ضعیف، اور بالکل ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے. اور یہ قیاس کرنا جنوبی پر، یہ کہہ رہے ہیں نہیں صحیح ہے، قیاس کرنا نہیں صحیح ہے. اچھا کیوں نہیں صحیح ہے بھائیو قیاس؟ حائضہ عورت کو جنوبی پر قیاس کرنا صحیح نہیں ہے، کیوں؟ بہت صحیح، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. دونوں میں فرق، جنوبی آدمی کے اختیار میں فوراً غسل کر سکتا ہے، اور حائضہ عورت اس کے اختیار میں تھوڑی ہے، وہ تو اللہ کے اختیار میں. کسی کا 15 دن تک بھی ہوتا ہے، اکثر 7 دن ہوتا ہے، تو اس کے اختیار میں نہیں. اور 15 دن تک، 7 دن تک قرآن نہیں پڑھے وہ، یار پورا حفظ اگر کرنا چاہے تو خلاص، اور کتنے دن اس طرح غافل رہے گی. تو المهم، تو یہ دونوں میں یہ فرق ہے بالکل. یہ قول ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور ان کے شاگرد ابن القیم کا ہے، اس سے کوئی راجح قرار دیتے ہیں.
ایک تیسرا قول ہے، تیسرا قول کیا ہے؟ ہاں تیسرا قول کیا ہو سکتا ہے سابقہ کی طرح؟ ہاں دونوں قول کے درمیان ہے، وہ کس طرح؟ جو شافعی رحمہ اللہ احتیاطاً انہوں نے کہا، تو اس کے معنی اگر ضرورت ہو، ہاں ضرورت کے تحت پڑھ سکے ورنہ نہ پڑھے. وہ کس طرح؟ مثلا اگر صبح اور شام کے ذکر میں ہاں تو پڑھے، وہ یہ ضرورت ہے، بلکہ ضروری اپنے آپ کو محفوظ رکھے شر سے، فتن سے، شیطانوں سے، شیاطین الجن اور انس، نظر بد سے. اور یہ بالکل، یہ بات واقعی بھائیو، جو لوگ اس میں تساہل کرتے ہیں یعنی واقع ہو جاتے ہیں. اللہ المستعان. ابھی میں ابھی ایک واقعہ میں بتا رہا ہوں، اپنے ایک ساتھی ہے میں جانتا ہوں، اس کی والدہ ماشاء اللہ کافی عمر دراز تھی، 90 سال کی تھی، لیکن صحت مند ماشاء اللہ. ایک شادی میں گئی، عورتوں کا مجمع تھا، اس میں جو شعر اور وہ نشید وشید پڑھنے لگی، نقل کر رہے، ایک عورت نے کہا یہ دکھ رہی 90 سال کی، تو 50 سال کی دکھ رہی. واللہ دوسرے دن اسی ٹائم اس کے درد شروع ہوا اس کے سر میں، اور گھر پہنچی اس کے کچھ گھنٹے کے بعد انتقال ہو گیا. تو خطرناک مسئلہ ہے یعنی حفظ، اور یہ اس میں لوگ تساہل کرتے ہیں. اور اس میں بھی حدیثیں ہیں کہ ہماری، یہ الگ موضوع ہے، اس میں نہیں میں داخل ہونا چاہوں. المهم محفوظ رکھنا بھائیو اپنے آپ کو بہت ہی ضروری ہے، اور مصیبت آنے سے پہلے محفوظ رکھنے میں زیادہ سکون ہے، اور زیادہ اس میں آپ محفوظ رہیں گے، اور اس کے بعد پھر علاج بھائیو مشکل ہو جاتا ہے، جس طرح کی جسمانی بھی بیماریوں میں. اگر آپ احتیاط کر لیں، کم پیسے میں احتیاط کر سکتے ہیں، اور پھر وہاں زیادہ پیسے میں بھی کبھی کبھی علاج نہیں حاصل ہوتا. اللہ المستعان. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ کوئی بھی مسلمان پریشان ہے، کسی بھی قسم کی شکایت میں مبتلا، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی دور کرے اور اسے صحت یابی عطا کرے. تو یہ کہتے ہیں جیسے اوراد، صبح اور شام کے ذکر کی بات ہو، یا ایسے ٹیچر ہے معلمہ قرآن پڑھا رہی ہے، یا طالبہ ہے حفظ کر رہی ہے، اب 7 دن تک گھر میں بیٹھی رہے یا دو ہفتے تک. تو یہ کہتے ہیں ضرورت کے تحت، اور کہتے ہیں اگر ضرورت نہیں ہے تو نہیں پڑھے. حقیقت میں تیسرا جو قول ہے، دوسرے قول سے مل رہا ہے، دوسرے قول سے ایک دم مل رہا ہے، زیادہ فرق نہیں ہے. تو خلاصہ کلام، اللہ اعلم، صحیح جو مسئلہ یہ ہے کہ یہ حائضہ عورت قرآن پڑھ سکتی ہے، اس لیے اس میں واضح دلیل نہیں ہے کہ وہ قرآن پڑھ نہیں سکتی ہے. اور کوشش کریں ڈائریکٹ حروف نہ چھوئے، بلکہ مثلا سائڈ سے اٹھائے، یا مثلا الگ سے کوئی چیز سے اس کا سہارا لے، بلکہ نہیں پڑھنا چاہیے. دستانہ بھی، لیکن وہ بھی ڈائریکٹ کی طرح ہے، اگر سائڈ سے یا کہیے قلم سے یا کسی اور سے کہہ دے قرآن سامنے لا کے رکھ دے. تیسرا جو مسئلہ، تیسرا فائدہ یہ ہے کہ جس پر حدث اصغر لاحق ہے، یعنی جس کا وضو ٹوٹ گیا ہے، تو اس کے لیے جائز ہے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرے. طبعا غیب اگر زبانی پڑھ رہا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس طرح اس حدیث کے بھی متعلق بات مکمل ہو گئی. بإذن اللہ عز و جل آئندہ درس میں نئی حدیثیں پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے. وصلی اللہ وسلم و بارک علی عبدک و رسولک محمد.